बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलात और अहम खबरें आपसे शेयर करते हैं। इमरान खान साहब अभी भी ड्राइविंग सीट पर मौजूद हैं और उनको ड्राइविंग सीट से हटाने की बहुत कोशिशें की जा रही हैं, लेकिन अब पिछले कुछ अरसे से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कुछ ऐसी पॉलिटिकल मूव्स की हैं जिसके खातिर खा नताइज बरामद हो रहे हैं। और वो जितनी भी मूव्स की, 3-4 मूव्स की, वो सारी की सारी जो हैं वो सही निशाने पर लगी और मुल्क में आम इंतखाबात के बारे में सोचना शुरू कर दिया गया और कहा गया कि ठीक है, आम इंतखाबात की तरफ हम बढ़ते हैं। लेकिन दूसरी तरफ काफ़ी मसाइल पैदा हो गए हैं और हुक्मरान इत्तेहाद की सफ़ों में काफ़ी खलबली मची हुई है। अब इमरान खान साहब पीछे पीछे हैं और हुक्मरान इत्तेहाद जो है, मरासला सरकार, वो आगे आगे है और वो पकड़ाई नहीं दे रही, बल्कि वो जहाँ जाते हैं इमरान खान साहब या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अपनी पॉलिटिकल मूव्स को लेके आगे बढ़ते हैं तो वो दौड़ लगा देते हैं। मैं 3-4 मिसालें आपको दूंगा, 3-4 खबरें दूंगा तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इस वक्त क्या सूरत हाल है कि इमरान खान साहब को रोकने के लिए जतन किए जा रहे हैं। आप तकरीरों में मत जाएं, जो बड़कें सड़कें मारी जा रही हैं उन पर मत जाएं, क्योंकि मैं आपको पूरे वसूख से कह रहा हूँ कि हुक्मरान इत्तेहाद की सफ़ों में काफ़ी परेशानी पाई जाती है और उसकी रीज़न ये है कि मामलात उनके हाथ से निकलते जा रहे हैं और उसकी सॉलिड रीजंस मौजूद हैं। लेकिन उससे पहले आपको मैं कुछ खबरें और भी देता हूं, क्योंकि आजकल हामिद मीर साहब ने एक बात की है, क्योंकि ये बात बहुत ज़ोर शोर से कही जा रही है कि इमरान खान साहब ने 2018 में इक़्तिदार में नहीं आना था, बल्कि उनको तो ये इक़्तिदार बाजवा साहब ने दिया और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने उनको इक़्तिदार दिया। उनका इक़्तिदार बनता नहीं था, उन्होंने जीतना नहीं था, ये बात की जा रही है और सारे का सारा जो है वो क्रेडिट दिया जा रहा है हमारे बाजवा साहब को कि जनाब बाजवा साहब ने ये किया, बाजवा साहब ने वो किया। बज़ाहिर तो जो हैं उनके दोस्त, बाजवा साहब के दोस्त जो हैं, बज़ाहिर तो उनको सपोर्ट कर रहे हैं, बज़ाहिर उनके सपोर्ट कर रहे हैं, उनके तर्जुमान बने हुए हैं, उनकी सफाइयाँ दे रहे हैं, लेकिन हकीकत में वो बाजवा साहब की बेड़ी में वटे डाल रहे हैं, यानी कि उनकी कश्ती को डबो रहे हैं, उनकी कश्ती में सुराख कर रहे हैं और हर रोज़ कोई ना कोई उनका दोस्त बन के आता है और ये गवाही देता है कि बाजवा साहब ने ये किया था और बाजवा साहब ने ये किया था। बज़ाहिर वो इमरान खान साहब को डिस्क्रेडिट करने की कोशिश करते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डिस्क्रेडिट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन दरअसल वो बाजवा साहब को मिलाइन कर रहे होते हैं और ये बता रहे होते हैं कि बाजवा साहब का जो एक पॉइंट ऑफ व्यू है कि उन्होंने पॉलिटिक्स में हिस्सा नहीं लिया, नहीं, वो कहते हैं कि यही हैं सब कुछ, पॉलिटिक्स इन्हीं के कंट्रोल में थी पिछले 6 साल, जब से वो आर्मी चीफ बने और रिटायरमेंट तक पूरी की पूरी पॉलिटिक्स इनके कंट्रोल में थी और यही सारी मूव्स कर रहे थे वो। इनफैक्ट ये तो एक सीधी सीधी चार्जशीट है जो कि लगाना चाह रहे हैं। ये काम ख्वाजा आसिफ साहब भी कर चुके हैं, मलिक अहमद खान साहब भी कर चुके हैं, ख्वाजा आसिफ साहब भी कर चुके हैं, खुर्रम दस्तगीर साहब भी कर चुके हैं, जावेद लतीफ़ साहब भी कर चुके हैं, मौलाना भी कर चुके हैं, पीपल्स पार्टी भी कर चुकी है, सब के सब ये कर रहे हैं, उनके अपने दोस्त बन के ये कर रहे हैं। हकीकतन उनको दीवार के साथ लगाया जा रहा है, अगर ये समझें तो। बहरहाल अब जो बात आई है, अब इसी तरीके से हमारे कुछ दानिश्वर दोस्त हैं, हामिद मीर साहब ने एक उनका बड़ा वायरल हुआ है क्लिप जो है, उनकी गुफ्तगू बहुत वायरल हुई है कि जिसमें वो कह रहे हैं कि दरअसल इमरान खान साहब को नहीं लाना था मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने, असल में शहबाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म बनाना था 2018 में, और उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल बाजवा साहब ने और उस वक्त के DGISI जनरल नवीद मुख्तार साहब ने और DGC जनरल फैज़ हमीद ने, तीनों ने मिलकर शहबाज शरीफ साहब के साथ मीटिंग की और उन्हें कहा कि आप नवाज शरीफ साहब को छोड़ दें और आपके लिए हाजिर है हुकूमत भी और इक़्तिदार भी और सब कुछ। ये बात हुई जी। तो ये कन्वे किया जा रहा है और इनफैक्ट शहबाज शरीफ साहब ने इनकार कर दिया कि वो नवाज शरीफ साहब को नहीं छोड़ सकते, इसलिए इमरान खान साहब को बामरे मजबूरी लाया गया और वो जीते नहीं थे बल्कि उनको जितवाया गया था। ये अगेन एक चार्जशीट है, बहुत बड़ी चार्जशीट है 2018 के इलेक्शन में। मैं ज़रा थोड़ा सा रिकॉर्ड दुरुस्त करने के लिए कुछ चीज़ें हमारे भी इल्म में हैं, इंफॉर्मेशन हैं, फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन है, आपसे शेयर करता हूँ, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इसमें कितनी सदाकत है। पहले तो 2013 के इलेक्शन में जाएं। 2013 का भी इलेक्शन जो है वो, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रास्ता रोका गया और वो रोका था जनरल कियानी साहब ने, और उसमें बिल्कुल एट लास्ट मोमेंट पे सूरत हाल तब्दील हुई थी और उसमें मूड तब्दील हो गया था और उस वक्त जो रोका गया था रास्ता इमरान खान साहब का, क्योंकि कियानी साहब भी एक एक्सटेंशन एंजॉय कर रहे थे
جو گیلانی صاحب نے ان کو دی تھی پاکستان پیپلز پارٹی نے، تو ان کو بھی اسی طرح کا ہی لالی پاپ دیا گیا تھا کہ آپ ہم اکٹھے ہی چلیں گے، ٹھیک ہے جی، اکٹھے ہی چلیں گے۔ دو باتوں پہ کمپرومائز کیا تھا کیانی صاحب نے میری انفارمیشن کے مطابق۔ نمبر 1 یہ تھی کہ جو ہمیں بتایا گیا مبینہ طور پہ، تو دو باتیں تھیں۔ نمبر 1 یہ تھا کہ پرویز مشرف صاحب کا جب ہم ٹرائل کریں گے یہ نواز شریف صاحب، تو اس میں آپ نے نہیں آنا، نمبر 1 یہ تھا، اور وہ پھر کمٹمنٹ نبھائی گئی، اور پرویز مشرف صاحب کا جب ٹرائل شروع ہوا تو پھر ان کو کافی حد تک، کافی دنوں تک، بلکہ کافی عرصے تک ان کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا گیا، خصوصی عدالتیں بنی، سب کچھ ہوا، تو اور وہ کیس جو ہے وہ اپنی پہنچا انجام تک اور ان کو سزا ہو گئی۔ نمبر 1۔ نمبر 2 یہ تھا، یہ بنیادی بات تھی۔ نمبر 2 تھا کہ اس کے بدلے میں پھر ہم آپ کو چیف آف ڈیفنس سٹاف بنا دیں گے۔ یہ بات بالکل وہاں ان دنوں ہر جگہ یہ ڈسکشن ہو رہی تھی کہ ان کو بنا دیں گے، ہم آپ کو چیف آف ڈیفنس سٹاف بنا دیں گے، یعنی ایک 1 مور ٹینیور مل جائے گا، لیکن آرمی چیف کے طور پہ نہیں، چیف آف ڈیفنس سٹاف کے طور پہ، جیسے انڈیا میں بپن راوت کو بنایا گیا تھا۔ تو یہ 2 باتیں تھیں، اور جس کے جواب میں عمران خان صاحب کا سائز کم کیا گیا تھا، عمران خان صاحب کے سائز کو کم کیا گیا، نواز شریف صاحب کے سائز کو بڑھایا گیا۔ اور نواز شریف صاحب نے، یاد ہوگا آپ کو کہ ابھی رزلٹس نہیں آئے تھے، ابھی آنا شروع ہوئے تھے، تو نواز شریف صاحب نے ایک میسیج دیا تھا، ماڈل ٹاؤن میں کھڑے ہو کے اپنی بالکنی میں، اور تقریر کی تھی الیکشن کے نتائج، الیکشن پولنگ کے بعد اور نتائج آنے سے پہلے، کہ جناب مجھے اکثریت چاہیے، مجھے سادہ اکثریت چاہیے، مجھے ایسی ایک گورنمنٹ چاہیے۔ اس کے بعد پھر اس رات رزلٹس سلو ہو گئے تھے، اور جس پہ پاکستان پیپلز پارٹی زرداری صاحب نے اس کو RO کا الیکشن قرار دیا تھا، ریٹرننگ آفیسرز کا الیکشن قرار دیا تھا، RO کا الیکشن تھا۔ زرداری صاحب نہیں مانے تھے اس الیکشن کو، اس نتیجے کو نہیں مانے تھے، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ ان کو زبردستی ان کے نمبرز کم کیے گئے ہیں، نواز شریف صاحب کے بڑھائے گئے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کو بھی یہی قیلا تھا کہ ہمارے نمبر زیادہ تھے اور مسلم لیگ نواز کے نمبر اتنے نہیں تھے، اس لیے جی، کیونکہ ورنہ وہی ماڈل آنا تھا۔ زرداری صاحب نے، آپ کو میں مزید آپ کو بتا دوں کہ وہ الیکشن جیتنے کے لیے کافی سارا کچھ خرچہ ورچہ بھی کیا گیا تھا، بہت زیادہ خرچہ ہوا تھا، اور راجہ پرویز اشرف صاحب جو تھے، وہ راجہ پرویز اشرف صاحب وزیر اعظم تھے، اور انہوں نے جاتے جاتے بہت زیادہ دیے تھے، بہت زیادہ ترقیاتی فنڈز دیے تھے، بہت ریلیز کیے تھے، وہ غالباً 1 ارب روپیہ، اور پیپلز پارٹی کو کوئی امکان نہیں تھا کہ ہم ہار جائیں گے، لیکن جو ہے ٹیبل جو ہے وہ ٹرن ہو چکا تھا، اور قیانی صاحب نواز شریف صاحب کے ساتھ سیٹ ہو چکے تھے۔ یہ مبینہ طور پہ ود ان کی بات کر رہا ہوں، وداؤٹ آؤٹ سائڈ کی بات نہیں کر رہا، ان سائڈ کی بات کر رہا ہوں، یہ چیزیں تھیں۔ اسی طریقے سے اس کے بعد پھر ظاہر ہے وہ قیانی صاحب کو نواز شریف صاحب نے نہ ایکسٹینشن دینی تھی، جیسے اب نہیں دی، نہ ہی پہلے دینی تھی، لہٰذا اس کے بعد قیانی صاحب والا چیپٹر کلوز ہو گیا، اور وہ اپنے رحیل شریف صاحب کو آرمی چیف کے طور پہ لے آئے تھے۔ اب آگے بڑھتے ہیں، یہ جو حامد میر صاحب، اب مزید اس میں ایڈ کر دوں میں کہ یہ بات 2018 کے الیکشن کی ہو رہی ہے، تو 2018 میں پریشر بہت تھا۔ کس کا پریشر تھا؟ امریکنز کا پریشر تھا، اور یہ مجھے کسی اور نے نہیں بتایا، یہ ہمیں باجوہ صاحب نے بھی بتایا تھا کہ بہت زیادہ پریشر تھا، اور کہ ہر صورت میں وہ یہ اس وقت تھے وزیر خارجہ پومپیو، تو پومپیو کی کالز آئی تھیں، 1 نہیں 2 نہیں 3 کالز آئی تھیں، غالباً 2 سے 3 کالز آئی تھیں، جس میں ان کو کہا گیا تھا، ہماری پریشر یہ تھا ہماری اسٹیبلشمنٹ پہ، ملٹری لیڈرشپ پہ، کہ سپیس دیں، ان کو بھی سپیس دیں، مسلم لیگ نواز کو بھی سپیس دیں، اور یہ ورڈ یوز کیا گیا تھا، یہ ایگزیکٹ ہمیں بتایا گیا تھا کہ سپیس دیں۔ تو وہ سپیس ظاہر ہے اب گراؤنڈ پہ سچویشن ایسی تھی کہ وہ پاسبل نہیں تھا، اتنے نمبرز کو آگے پیچھے کرنا پاسبل نہیں تھا، تھوڑے بہت تو ہو جاتا ہے، تو اس لیے ان کو بھی کہا گیا، ان کو یعنی کہ بلنٹلی جواب نہیں دیا گیا، ڈپلومیٹک جو لینگویج تھی اس میں رکھا گیا۔ پھر کچھ اور بھی تھے، صرف پومپیو ہی نہیں تھے بلکہ کچھ اور بھی ہمارے ممالک تھے جن کے پاکستان کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں تعلقات کافی زیادہ، ان کی طرف سے بھی تھا کہ آپ شہباز شریف صاحب کے لیے کوئی راستہ نکالیں اور ان کو سپورٹ کریں۔ اب میں مزید باتیں اس لیے نہیں کر رہا کہ پھر آگے جا کے وہ ہمارے ظاہر ہے ایک
ان ہاؤس ڈسکشن اور ہمارے دوست ممالک جو ہیں وہ بھی پھر کمپرومائز، سورس کمپرومائز ہوتا ہے. تو یہ چیزیں ہو رہی تھی. اسی لیے چودھری نثار علی خان صاحب جو ہیں انہوں نے پاکستان تحریک انصاف جوائن نہیں کی تھی، بلکہ انہوں نے انڈیپینڈنٹ الیکشن لڑا تھا. ان کا بھی خیال یہ تھا پنجاب ہاؤس میں مجھے اچھی طرح یاد ہے، ملاقات ہوئی ان سے، تو ہم یہ کہہ رہے تھے، ہم اپنے تبصروں میں، تجزیوں میں، خبروں میں یہ خبریں دے رہے تھے کہ پی ایم ایل این کا کوئی چانس نہیں ہے، اور اس میں پاکستان تحریک انصاف کے نمبر اتنے زیادہ ہیں، پریشر موجود تھا لیکن اس پریشر کو نہیں لیا جائے گا، تو اگلی باری جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی ہی بن رہی ہے. ہم یہ کہہ رہے تھے. ہم کہہ رہے تھے گراؤنڈ ریئلٹیز کیا ہیں، زمینی حقائق کیا ہیں، الیکشن کمپین، الیکشن موڈ لوگوں کا، یہ سارا کچھ چل رہا تھا. جبکہ دوسری طرف یہ یقین دہانیاں کروائی جا رہی تھیں کہ جناب نہیں، یہ شہباز شریف صاحب بھی کوئی مخلوط حکومت بنانے کے پوزیشن میں آ جائیں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا، اور وہ مخلوط حکومت نہیں بنی. اور پاکستان، بلکہ الٹا پاکستان تحریک انصاف، یہ الزام ان کا ہے، ان کے گلے ہیں، بلکہ الزام بھی نہیں، ان کے گلے ہیں اور شکوے ہیں. اور اس کے بعد پتہ بھی چلا، جیسے خواجہ آصف صاحب کا کال گئی، میسج کال گئی باجوہ صاحب کو، یہ باجوہ صاحب بھی بتا چکے ہیں، خواجہ آصف صاحب بھی بتا چکے ہیں، ان کو کال کہی کہ جی دیکھیں جی، تو پھر ان کا رزلٹ رک گیا. پھر صبح اٹھے تو عثمان ڈار صاحب ہار چکے تھے، خواجہ آصف صاحب جیت چکے تھے. اسی طریقے سے کراچی کے کچھ الیکشنز تھے وہ روکے گئے، اور اس کا نتیجہ کچھ اور کا کچھ اور ہو گیا. باقی ملک کے دیگر حصوں میں بھی یہ سارے کے سارے گلے شکوے جو ہیں یہ پاکستان تحریک انصاف الٹا کرتی ہے. تو اس لیے یہ کہنا کہ وہ الیکشن جو ہے 2018 کا وہ زبردستی دیا گیا خان صاحب کو، تو یہ درست نہیں ہے، کیونکہ پریشر ضرور تھا، اور اس وقت یہ پریشر نہیں لیا گیا. کیونکہ اگر اس وقت یہ پریشر لیا جاتا اور پھر ایک لمبے بڑے پیمانے پہ نمبرز آگے پیچھے کیے جاتے تو بہت زیادہ گڑبڑ کا اندیشہ تھا. اور اس لیے جی یہ میں نے کہا آپ سے ذرا تھوڑا سا اپنا بھی انپٹ دے دوں، کیونکہ ایسا نہیں ہے جیسا کہ بیان کیا جا رہا ہے. تصویر کے دونوں رخ نہیں، بلکہ اس تصویر کے کئی رخ ہیں، اور اس پہ بڑی لمبی بحث ہو سکتی ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.